اولیه کے لیے سلامت کے لیے اور ڈرائیور کا سلامت کے لیے ہر چیز انسان کے لیے ہم یہ کوشش رکھتا ہے کوشش کرو کتنا بھی بابا شاید زیبرا کراسنگ دور رہے گا اچھے کہ نہیں بہت دور رہے گا اچھا لیکن ہم کوشش کرے گا اگر راستہ کراس بھی کرے گا رائے ریٹ دیکھے گا ہم گابر جیتے زیبرا کراسنگ میں بھی ریا یہ گاڑی رکا ہے دوسرا گاڑی نہیں رکا ہے شاید تیسرا گاڑی آتا ہے اسپیڈ نہیں بولے گا ہم بھی یہ زیبرا کراسنگ ہم کو راستہ دیا ہو یہ ہے لیکن راستہ جب کراسنگ کرتے ہوا دیکھو رائٹ لیفٹ اور زیادہ یہ واٹس اپ میں اس میں وہ یہ فون میں بزی کر کے تم روڈ میں چلتے ہیں کوئی کدھر نہ کدھر گر جاتا ہے یہ کر سکتا ہے یہ لیکن کوشش کرو اپنے آپ کو کیسا بھی طریقہ یہ کرو لیکن ہم مانگتے ہیں تم بھی خوش رہیو ہم بھی خوش رہے گا نہ کسی کو تکلیف نہ یہ ہے کچھ پوچھ تاچھ مانگتا ہے بات کرے گا یہ کامنٹ ہے کچھ ہے بات یہ بروشر سے یہ ہے ایک منٹ کوئی جو ہے یہ تھوڑا سا بروشر ہے آپ لوگ کے پاس اس میں لینگویج میں لکھا ہے یعنی ایک جگہ ایسا تم دیکھ سکتا ہے اتنا اس کے اندر آنے اوکے آپ لوگ سب ادھر دبئی میں ریزیڈنٹ سے سب لوگ ورکر سے ہاں یا سب لوگ کدھر سے بک کر آیا سب لوگ کے پاس ویزا ہے ایوری باڈی جو آفیسر صاحب نے ہندی میں بات کیا سب کو سمجھ میں آیا یا کٹمنڈو میں ٹرانسلیٹ کرنا مانگتا ہے موسٹ امپورٹنس دیئر سب سے اہم چیز وہی ہے دبئی کے اندر یہ نہیں سوچو کہ آپ لوگ دوسرا ملک سے آئے آپ لوگ کو جو ہے ادھر کا عربی لوگ بولتے ہیں یہ ورکرس یہ نہیں ہم لوگ کے پاس ہائی کمانڈ آرڈر ہے جو بھی انسان دبئی کا ڈیولپمنٹ میں ایک تھوڑا سا بھی حصہ ہو جائے گا یہ ہم لوگ کا حصہ کا جو ہے برابر ہے آپ لوگ سب ایک ہی یہ نہیں سوچو کہ دبئی پولیس جو بھی انسان غلطی کرے گا اس لوگ کو جو ہے ہم لوگ کیوں فائن دے رہا ہے کیوں جرمانہ دے رہا ہے جیب کمانے جیب بھرنے کے لیے نہیں وی آر موسٹ امپورٹنٹ دبئی پولیس از ناٹ رننگ بہائنڈ آف یور منی وی آر رننگ بہائنڈ آف یور لائف سیف یور لائف از آور ایم ہم لوگ کا جو ہے مقصد آپ لوگ کا زندگی بچانے کا ہے اس میں تھوڑا عمل کرو سوچو ہم لوگ یہ جو روڈ کے اوپر روڈ کراسنگ کر رہے ہیں اس کو جرمانہ لگا رہے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں آپ لوگ کا سیفٹی کے لیے کوئی بھی آپ لوگ کے پاس کوئی بھی کامنٹ سے جو بھی ہم لوگ ادھر موجود ہے دے سکتے ہیں پولیس اسٹیشن سے آفس لوگ ہے وہ ویب سائٹ ہے جو بھی ہے آپ لوگ کامنٹ دے سکتے ہیں سجیشن دے سکتے ہیں کیوں خاص طور پہ آپ لوگ جو روڈ وغیرہ یا گاڑی چلا رہے جو بھی غلطیاں وغیرہ ہو رہا ہے سب لوگ کو معلوم ہے کہ کیا کیا ریکوائر ہے اس میں آپ لوگ تھوڑا سجیشن وغیرہ بھی دے سکتے ہیں آپ لوگ کا کوپریٹ چاہیے کیوں ایک ہاتھ سے جو ہے آپ لوگ کا تالی جو ہے ہم لوگ کے ساتھ کوپریٹ کر کر بجاؤ کیوں دبئی اور بھی جو ہے ڈیولپ ہو رہا ہے کیوں اور اکتوبر 20 کو جو ہے ایکسپو 2020 شروع ہو رہا ہے آپ لوگ کا کوپریٹ چاہیے دبئی کا سکسیزفل آپ لوگ کا سکسیزفل تھوڑا ہے لیکن سب لوگ نہیں دے سکتے ہیں